वो कह रहे हैं कि मुसाद जो इधर के मालिक हैं, ऑनर हैं, वो यहाँ पे बैठते रहते थे, यहाँ पे बैठ के चाय गावा पीते थे। यहाँ पे ये बता रहे हैं कि 1411 हिजरी में सऊदीया की और कुवैत की जंग हुई थी, ये उस वक्त की तस्वीर है। पाकिस्तान ये कह रहे हैं कि ये पाकिस्तान में ही इनको प्रमोशन हुई है इनकी पाकिस्तान में, और ये इनकी यूनिफॉर्म है। ब्राज़ील हाँ هذا جميع انواع البترول، جميع انواع البترول، نفط، زيت الغاز الصغير، صحيح، زيت الوقود، زيت الغاز الخفيف، صحيح، الكيروسين، كيروسين، ايوه اوكي. یہ جو ہے وہ ارامکو کمپنی کے ہیڈ ہے، مدیر ہے، جس طرح ڈائریکٹر ہے، اور یہ مساعد ہیں، اور یہ ان کو ہدیہ کر رہے ہیں، یعنی گفٹ کر رہے ہیں ڈیفرنٹ قسم کے آئلز، پیٹرول اور کیروسین، یہ تو لکھا ہوا ہے کیروسین، لائٹ گیس آئل، فیول آئل، ہیوی گیس آئل، یہ ان کو یہ ہدیہ ملا ہے، جیسے کہ ہم تصویر میں thank you.
الحجاج يجي ولا يشرب مايا هذا عين ايوه كان الحجاج يجي من الشام من مصر اوكي كان لو يكون الابل اوكي يجلسون يومين ثلاثه يزودون بالماء صحيح يعني كان العين جاري هذا راحه هنا استراحه ايوه وما بيروح مكه هذا يروح مكه طيب والحين المويه خفت ما في الحين مايا ما في جافت هنا جفت ايوه جفت ايوه زمان كانت جاريه يعني الناس كلهم يجوا من الحجاج يزودون بالماء هذا المكان يسمى المناخ مناحة ايوه لانه كان الحجاج لو يكون الابل لا كان ايوه يركب الابل وهو يمشي ايوه كان يجيب الابل كان مسافر على ابل يعني ما في سياره ما في ما ايوه زمان ما في سياره ما في سياره أيوة. الا ابل بس بس ايوه ومنج میں یہ استراحه ہے اور اس کا میوزیم ہے اور یہاں پہ کافی عرصہ پہلے ایک اپ یہاں پہ ایک عین عین عربی میں کہتے ہیں چشمے کو یہاں پہ چشمہ ایک جاری تازہ پانی کا چشمہ تھا اور لوگ یہاں پہ سٹے کرتے تھے اونٹوں کے ساتھ اونٹوں پہ سفر کرتے تھے تو اونٹوں کے ساتھ یہاں پہ سٹے کرتے تھے اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ مکہ کی طرف ٹریول کرتے تھے یہ ہمارے سوڈانی بھائی نے احمد کو ایز اے سووینیر دیا ہے اور احمد ابھی خوش ہو گیا ہے بہت تنگ کر کے بھی بیوٹیفل خلاص ہے نا خلاص پاسپورٹ اس ٹائم کے یوز ہوتے تھے 100 سال پہلے سعودیہ کے اندر اندرون سعودیہ یہ پاسپورٹ یوز ہوتے تھے الامين جي بازار هذا سعود ولا مساعد ولا مين هذا غلط الامين ايوه بالحكوميه هذا لا هذا خاص هذا ايوه مساعد اليوم مساعد السلام هذا صاحب مكان صاحب مكان ايوه هو كان في حرس الحدود هنا كان بيت حقه ولا لا. كان استراحه مناحه لا لا هو كان في حرس الحدود في حرس الحدود هو كان يجيب هذا النغرات يركب في البيت ركب في البيت ايوه بعد يمكن هذا 10 سنة عشان يجمع في البيت صحيح بعد 2013 تغاد تقاعد يشتري هذا المكان مزرعة مزرعة أيوه. كان مزرعة يعني ايوه تمام بعدين ظبط هذا الغرفة كان هذا السكن الغرفة كله ظبط بعدين نجيب اغراض كلها هنا كان هذا غرفة واحدة هنا صحيح بعدين هذا كله كان سكن بعدين كله ركب هنا سوا سكن میں نے ایک بھائی سے پوچھا ہے سوڈانی بھائی سے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ خاص ہے یہ حکومت کا نہیں ہے یہ سب اس بندے کو شوق تھا جو مساعد ایک بندہ تھا پرسنل ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ 10 سال تک انہوں نے اپنے گھر میں جمع کرتے رہے ہیں سارا سامان اور پھر جب ان کے پاس کافی سارا سامان اکٹھا ہو گیا تو انہوں نے یہ پہلے مزرعہ تھا مزرعہ کہتے ہیں گارڈن کو جہاں پہ یہ لوگ عام طور پہ پودے وغیرہ لگاتے ہیں تو یہاں پہ مزرعہ تھا تو اس نے پھر جب اس کے پاس کافی سارا سامان جمع ہو گیا تو اس نے ایک ارادہ کیا کہ یہاں پہ ایک میوزیم بنایا جائے یہ پرانا ریڈیو نظر آ رہا ہے کیونکہ اس کے اوپر اسٹینڈرڈ براڈ کاسٹ لکھا ہوا ہے 49 یہ پرانا ریڈیو ہے دیکھیں سائز میں کتنا بڑا ہے یہ ریڈیو پرانے ریڈیو بہت بڑے ہوتے میوزیم کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ یہ خانہ کعبہ کا اوریجنل غلاف ہے جس کو کسوا کہا جاتا ہے یہ خانہ کعبہ کا اوریجنل غلاف ہے جو کہ انہوں نے ہیریٹیج میوزیم میں رکھا ہوا ہے کہ یہ جب آگ جلائی جاتی تھی تو اس کے اندر ہوا بلو کرنے کے لیے لکڑی جب جلائی جاتی تھی تو اس کے اندر ہوا بلو کرنے سیکشن بنایا ہوا ہے
ये पुराने लोग ऐसे बैठते थे और चाय पीने के लिए उनका एक अलग से सेक्शन रखा हुआ है. ये पुराने स्टाइल की एक चैनक है चाय के लिए और ये छोटे कप. ये लोग हमेशा से छोटे कप में चाय पीते हैं. हम लोग तो काफी बड़े कप में पीते हैं, इनके कप छोटे हैं चाय के लिए. और ये एक पटारी नुमा है जिसमें ये लोग डेट्स जो है वो शुरू से खाते हैं, तो इसमें गलबन में डेट्स रखते हैं. ये तुर्की के जमाने का है करेंसी है कॉइन्स. طبعا هذا كله أمراض الدولة هذا ريال عربي هذا ما الدولة هذا عندك سفينة كلها في البحر كلها ها هذا غرقت الغواص الألمانية المانيا ايوه تحسيب اصلي. ये सारे पॉइंट्स जो है वो सऊदीया के مختلف ایجز کے ہیں اور یہاں پہ ہمارے پاس فارن کرنسی ہے ساری. اور ده اقدم عمله هنا الانقار الفضيه هذا عثماني احد عثماني ايوه هذا عثماني عثماني سلطنت کی زمانے کی یہ کرنسی ہے. هذا الملك فؤاد ملك مصر. اها هذا الملك فؤاد ملك فؤاد هذا عام 1327 1337 کا ہے یہ سکہ. هذا كان تستخدم حلبة في الحاشية المربع كانت تستخدم في الحلبة في الحلبة المسكة. چھ سو پچاس ملین سال پرانا یہ پتھر ہے. 650 ملین سال شیشہ یہ شیشہ جو ہم ادھر پاکستان میں پیتے ہیں کہتے ہیں یہ پرانے وہاں پہ شیشہ پیا جاتا تھا. یہ پرانے زمانے کا پسٹل. یہ اس کی شادی کا کارڈ ہے جی. مساد جو وہ کہہ رہے ہیں کہ مساد جو اس کا مالک ہیں جو آنر ہیں یہ ان کی شادی کا کارڈ ہے. میوزیم کے آنر تھے ان کے زیر استعمال جو مختلف قسم کی اشیاء تھی. یہ ان کے میڈلس اور یہ ان کی پینس کی چینس پاسپورٹ تصویر یہ مساد کے زیر استعمال رہی ہوتی ہیں. گھڑیاں واچز اور کیلکولیٹر یہ حضرت علی بن ابی طالب کی جو تلوار تھی اس کا کاپی ہے. یہ بالکل اصلی جو ہے استنبول کے اندر ہے اور یہ اس کی کاپی ہے. هذا ركن الجبال شوفون الحديث اللي تشبه البنك سمعوا منه. هذا ما ينام ينبغي كذا وقف كذا ما ينام. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو آسمانی جو مجھے سمجھ آئی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ آسمانی بجلی گرتی تھی پہاڑوں کے اوپر تو یہ لوگ جا کے وہاں سے پھر اکٹھا کر کے لاتے تھے میٹل اور پھر اس کی یہ بناتے تھے. اور یہ کہتی ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسے گرتی نہیں, اس کی خاصیت یہ ہے کہ گرتی نہیں ہے. بس وہ اصلی اور کل اصلی. یہ بتا رہے ہیں کہ پرانے زمانے میں تلواریں یوز کی جاتی تھی. یہ نہیں بتا پتا کہ کس زمانے میں یہ کس نے یوز کیا بٹ یہ اصلی ہیں اوریجنل حالت میں. یہ ایک ہیوی قسم کا ماربل ہے اور یہ بہت ہیوی ہے مطلب. اور یہ بتا رہے ہیں کہ اس سے جو ہے وہ بلٹس بنائی جاتی تھی. یہ والی بلٹس جتنی بھی ہیں یہ اس پتھر سے بنائی جاتی ہیں اس کو تراش کے. یہ گھوڑ ہے جو پہاڑوں سے جب نکلتا ہے تو ایسا ہوتا ہے. کنویں سے پانی نکالنے کے لیے مشکیزہ جو ہے وہ یوز ہوتا تھا پرانے زمانے میں. Thank you.
اور اس میں اون ہے وہاں پہ اون کے جانا وہاں پہ ان کے جوتے وغیرہ بنائے جاتے ہیں اس کے لیے اوزار ہیں یہ جلد وهذا هذا مجسم من بئر الوحيدي بئر الوحيدي هو اقدم بيت في امري هذا الاول ما بيسر اها سب سے پرانا جو کنواں ہے اس کا ماڈل ہے املیش کے اندر سب سے پرانا کنواں ہے اس کا یہ ماڈل ہے هذا اسم الوحيدي هو الوحيد هو الوحيد واحد یہ پرانے زمانوں میں جب ڈاکٹرز نہیں تھے ہاسپٹل نہیں تھا تو ایسے ایک ماڈل بنایا ہوا ہے ایسے درخت کے ساتھ رسی باندھ کے تو عورت کو باندھا جاتا تھا اور اس کے بعد ڈلیوری ہوتی تھی یہ ہے یہ بتا رہے ہیں کہ پہلے کوئی شاپ یہاں کو روٹی نہیں ملتی تھی پرانے زمانوں میں یہ ہر گھر میں تندور ہوتا تھا اور لوگ پرانے کچے مکان جو ہیں پرانے زمانے کے گھر ان کی ساخت کیسا تھی بناوٹ ڈیزائن